دعوت میڈیا یوٹیوب چینل محبت کا پیغام انسانیت کے نام۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ تمام حضرات کو یہ اطلاع دیتے ہوئے بڑی خوشی اور مسرت ہو رہی ہے کہ جمعیت علماء تحصیل دریا پور ضلع امراوتی کے زیر اہتمام ایک عظیم الشان اجلاس عام بعنوان اصلاح معاشرہ اور ہماری ذمہ داریاں بتاریخ 13 نومبر 2022 بروز اتوار بوقت بعد نماز مغرب متصلا بمقام رائل کنگ فنکشن ہال انجنگاؤں روڈ ٹاٹا نگر بابلی تعلقہ دریا پور ضلع امراوتی مہاراشٹر میں منعقد ہو رہا ہے۔ اس عظیم الشان پروگرام کی صدارت فرمائیں گے فخر مہاراشٹر حضرت اقدس مولانا حافظ محمد ندیم صدیقی صاحب مدد اللہ العالی صدر جمعیت علماء مہاراشٹر، اور اس پروگرام میں مقرر خصوصی کی حیثیت سے ترجمان اہل حق مبلغ اسلام خطیب باکمال عالم محقق مناظر اہل سنت حضرت اقدس مولانا محمد یامین صاحب قاسمی مدد اللہ العالی مبلغ دارالعلوم دیوبند تشریف لا رہے ہیں۔ حضرت اقدس مولانا مفتی محمد روشن شاہ صاحب قاسمی دامت برکاتہم جنرل سیکرٹری جمعیت علماء ودھرب مہاراشٹر اس عظیم الشان پروگرام کی قیادت فرمائیں گے۔ یہ عظیم الشان پروگرام حضرت مولانا شیخ ریحان صاحب مظاہری دامت برکاتہم صدر جمعیت علماء ضلع امراوتی کے زیر انتظام رہیں گا۔ اس عظیم الشان پروگرام میں حضرت مولانا توصیف خان صاحب قاسمی دامت برکاتہم جنرل سیکرٹری جمعیت علماء ضلع امراوتی نظامت کے فرائض انجام دیں گے۔ پہلی نشست بعد نماز ظہر بمقام مسجد ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ بلال نگر بارہ کھولی بنوسا تحصیل دریا پور ضلع امراوتی میں ہوں گی، جس میں آئے ہوئے معزز مہمان اعزام علماء ائمہ حفاظ اکرام و اراکین جمعیت علماء تحصیل دریا پور ضلع امراوتی سے خطاب فرمائیں گی۔ دوسری نشست بعد نماز مغرب متصلا بمقام رائل کنگ فنکشن ہال انجنگاؤں روڈ بابلی تحصیل دریا پور میں حضرت اقدس مولانا محمد یامین صاحب قاسمی دامت برکاتہم مبلغ دارالعلوم دیوبند مجمع عام سے خطاب فرمائیں گی۔ پرچم کشائی بعد نماز اثر ہوں گی انشاءاللہ تعالی۔ جمیع علماء اکرام و حفاظ عظام و ائمہ مساجد اس عظیم الشان پروگرام میں مہمان خصوصی ہوں گے۔ تمام حضرات سے پرخلوص درخواست ہے کہ اجلاس میں شرکت فرما کر مستفیض ہو اور ثواب دارین حاصل کرے۔ الداعی مولانا زکی اللہ خان اشاعتی صدر جمعیت علماء تحصیل دریا پور ضلع امراوتی و اراکین جمعیت علماء تحصیل دریا پور ضلع امراوتی۔ دعوت میڈیا یوٹیوب چینل محبت کا پیغام انسانیت کے نام۔